پاکستان اور پاکستان کا خطہ ایکسٹریم رسک پہ ہے، اس پہ آج ہی کام شروع کرنا پڑے گا. اگر آج کام نہ شروع کیا تو اگلی نسل کے لیے یہ بہت مصیبت بن جائے گی. The Pakistani people are facing a monsoon on steroids that has already affected 33 million people and left a third of the country underwater. Life in Pakistan has changed forever. کلائمیٹ رسک انڈیکس شامل کرتا ہے کسی بھی ممالک کے اندر جتنے حادثات ہوتے ہیں، خاص طور پہ موسمیاتی حادثات جو ہوتے ہیں، اور اس انڈیکس میں پچھلے 20 سال کا ریکارڈ ہے. اسی طرح ان حادثات یا ڈیزاسٹر سے کتنی اموات ہوئی ہیں اس ملک میں، اور آخر میں جو ملک کا جی ڈی پی ہوتا ہے، یعنی ملک کی کل آمدنی، اس کا کتنا 0.8% ان حادثات یا ڈیزاسٹر کی وجہ سے افیکٹ ہو رہا ہے. اس کلائمیٹ رسک انڈیکس میں لیکن کہیں ایسے پہلو ہیں جو نہیں شامل. مثلاً گلیشیئر میلٹنگ سے کتنا پانی آئے گا، کب آئے گا، یہ اس میں شامل نہیں. اسی طرح بارشیں کب ہوں گی، کتنی زیادہ ہوں گی، یہ اس میں شامل نہیں. تو پاکستان کی جو ایکچوئل ولنریبلٹی ہے وہ یہ انڈیکس نہیں بتا سکتا. ماحولیاتی تبدیلی کا ایک خاص پہلو یہی ہے کہ آپ کو مستقبل میں جو تبدیلیاں ہوں گی آپ انہیں ابھی فور کاسٹ نہیں کر سکتے. نمبر 1، ماحولیاتی تبدیلی میں آپ کے جو موسم تبدیل ہو رہے ہیں، جو بارشیں بڑھ رہی ہیں، جو گرمی بڑھ رہی ہے، یہ سب کو فور کاسٹ کرنا آسان نہیں. تو سب سے پہلے جدید سائنسی بنیادوں پہ فور کاسٹ لانی پڑے گی. نمبر 2، پاکستانی حکومت کو اپنی جو کل آمدنی ہے ملک کی، جی ڈی پی کا ایک حصہ ڈیڈیکیٹ کرنا پڑے گا کہ ہم نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور کلائمیٹ چینج کو ہر سال دینا ہی دینا ہے. اور نمبر 3، جو آپ کے ملک کے علاقے خاص طور پہ پسماندہ ہیں، ان علاقوں میں انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی تاکہ انہیں سیلاب ہو نہ ہو، ان کے پاس بیسک ہیلتھ موجود ہو، ان کے پاس بیسک ڈیزاسٹر مینجمنٹ موجود ہو، اور جو اسٹیٹ سروسز ہیں وہ ہر وقت اویلیبل ہوں تاکہ ان کیس کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے جو فورکاسٹ نہیں ہوا، اس کو پری ایمپٹ کیا جا سکے.